قابل احترام بزرگوں، خواتین اور عزیز نوجوان ساتھیوں، اللہ عز و جل جو رب العالمین ہیں، اسی کے اذن، اسی کی مرضی، اسی کا حکم کہ ہم سب کائنات کے اندر وجود پائے، اسی کی مرضی، اسی کی چاہت، اسی کا حکم کائنات کی ہر شے کا وجود ختم ہو جائے گا. اور اللہ عز و جل نے ارشاد فرمایا، لا الہ الا ہو کل شے ہالک الا وجہ، نہیں ہے کوئی عبادت کے لائق سوائے اللہ کے، ہر چیز فنا ہونے والی ہے، الا وجہ سوائے تیرے چہرے، تیرے رب کے چہرے کے. اللہ عز و جل وہ ذات ہے، انت الاول فلیس قبلک شیء وانت الاخر فلیس بعدک شیء، وہ ہمیشہ سے وہ ہمیشہ رہنے والی ذات ہے، اس کی کوئی خاتمہ نہیں، باقی جتنی مخلوق ہے سب کا آغاز ہے اور سب کا خاتمہ یقینی ہے. اسی لیے اللہ عز و جل معبود برحق ہے، جس کے لیے تمام کائنات کے اور امور میں ہونے والے نظام کی تعریف ہے. اس کے سوا کسی اور شے، کسی پتھر، کسی تاغے، کسی مورتی یا کسی سورج یا چاند کی تعریف نہیں، تعریف ساری کی ساری اللہ عز و جل کے لیے. عزیزان ملت، اللہ عز و جل کے لیے تعریف ہے، جس نے ہم تمام کو زندگی کی وہ نعمتیں عطا کر دی، جس کے بارے میں خود اللہ نے قرآن میں ارشاد فرمایا، اگر تم اللہ کی نعمتوں کو شمار کرنا چاہو، گننے کے لیے تم بیٹھ جاؤ، ہرگز ہو نہیں سکتا. یہ اللہ کا قول ہے اور اللہ جھوٹ نہیں کہتا. تم اللہ کی نشانیوں کو، اس کی نعمتوں کو لکھ نہیں سکتے. ان گنت نعمتوں کے ساتھ اللہ عز و جل نے انسانوں کو دنیا میں روانہ کیا، اور ہر نعمت کے پیچھے ایک مقصد ہوتا ہے جو اللہ عز و جل انسانوں کو عطا کرتا ہے. ہر نعمت کے پیچھے مقصد بھی ہے، اور ہر نعمت جو دی جانے والی ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اللہ تم سے اس نعمت کے بارے میں سوال کرنے والا ہے. ہر نعمت کا سوال بھی ہے. اب جس کو اللہ برائے نام فارمیلٹی والا سوال کر کے آگے بھیجا دے، سمجھو اس کا تو بیڑا پار ہو گیا. لیکن اللہ نے جس کو دلیل پر مبنی سوال کر لیا، مجال نہیں کائنات کی کوئی مخلوق اللہ کے سوال کا جواب دے سکے. اس لیے اللہ تجھ کی بارگاہ میں دعا ہے، ہم سے ایسا سوال نہ کر پروردگار جہاں ہم جہنم کی آگ کے مستحق بن جاتے، جس کی وجہ سے جنت کی طرف آگے بڑھا دے. عزیزان ملت، یہی نعمتوں میں سے ایک نعمت مال ہے، جو اللہ عز و جل کائنات میں آنے والے ہر انسان کو عطا کرتا ہے، بھلے تھوڑا بھلے کم، ضرورت کے مطابق یا ضرورت سے زیادہ، جس کسی کو اللہ عز و جل جو چاہے عطا کر دے. یہ جو مال اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے دیا ہے، یہی آج کے جمعہ کو عنوان ہے کہ اللہ نے مال ہمیں کیوں عطا کیا، اس کے کیا مقاصد ہیں. بے شک ہم میں سے کسی کو اس بارے میں شک نہیں ہونا چاہیے کہ ہم سے مال کے بارے میں سوال نہیں ہوگا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے واضح طور پہ فرمایا، قیامت میں آدمی قدم نہیں لا سکے گا جب تک کہ پانچ سوالوں میں سے ایک سوال کا جواب بھی نہ دے دے کہ مال کمانے کے لیے تو نے کیا کوشش کی اور مال خرچ تو نے کس طرح کیا ہے. عزیزان ملت، عام طور پہ ہم مال کا حق یہ سمجھتے ہیں کہ مال کو کمایا جائے، مال کو خرچ کیا جائے. لیکن پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی جامع میں اس مقدس حدیث، جسے حدیث قدسی کہا جاتا ہے، ایک ایسی دین کی وسعت بتائی ہے کہ مال کا مقصد یہ بھی ہو سکتا ہے. ہمیں سن کر بڑی ہی جو سو تعجب کی بات ہوئی، جب میں نے حدیث پڑھی تو آج تک یہ بات ذہن میں آئی تک نہیں جب تک کہ شریعت کی وسعت حدیث سے اندازہ نہ لگا لیے. ہم مال کو صرف خرچ کرنا، مال کو صرف جمع کرنا، مال کو صرف کمانا اس نظریے سے سوچتے ہیں، لیکن حدیث ہمیں مال کے متعلق ایک آج ایسا نظریہ پیش کرتی ہے کہ اس نظریے کو اگر آدمی سمجھنے والا واقعتاً بن جائے، حدیث کے اس جملے، حدیث کے ان لفظوں کو اگر سمجھنے والے بن جائے، تو سمجھیے جنت ہے گھر اور جنت ہے آپ کی قبر، انشاءاللہ خیر ہی خیر ہو جائے گا. عزیزان ملت، مال کے مقاصد، یوں تو جمعہ خطبے میں آپ کے سامنے غالباً سات مقاصد
احادیث جمع کر کر پیش کرنے کی کوشش کریں گے. اگر وقت کی تھی انشاءاللہ دوستو ساتھ دیا, ورنہ چند باتیں پیش کرنے کی کوشش کریں گے. حدیث قدسی, نبی صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے, مسند احمد کی حدیث ہے, حدیث قدسی. ان احادیث کو کہا جاتا ہے کہ پیغام اللہ عز و جل دیتے مقدس, جو قرآن میں رکھا گیا وحی کے ذریعے, لیکن دوسرا پیغام اللہ تعالیٰ بھی دیتے ہیں, مقدس ہوتا ہے لیکن وہ وحی کے ذریعے آتا ہے, لیکن اس کو قرآن میں اللہ لکھنے کا حکم نہیں دیا. قرآن میں کے بجائے اللہ نے اسے حدیث میں لکھنے کا حکم دیا. گویا پیغام جب اللہ کا حدیث میں لکھا جاتا ہے اسے حدیث قدسی کہا جاتا ہے, مقدس پیغام ہے. انہیں مقدس احادیث میں سے ایک حدیث جو ہمیں پیغام دیتی ہے, مال کا مقصد کیا ہے, مال اللہ نے کیوں عطا کیا. اللہ عز و جل کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرما کہ صحابہ اکرام کہتے ہیں ہم اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محفلوں میں بیٹھا کرتے تھے, ایک دن بیٹھے تھے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں نصیحت کرتے ہوئے ارشاد فرما کہ اللہ عز و جل فرماتا ہے, یہ قرآن میں نہیں ہے, جب اللہ عز و جل فرماتا ہے کسی حدیث میں آ جاتا ہے وہ حدیث مقدس ہو جاتی ہے, حدیث قدسی ہو جاتی ہے. پیغام اللہ کا ہے, زبان محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ہے. فرمایا اللہ عز و جل فرماتا ہے انا انزلنا المال, اللہ عز و جل کہتا ہے میں نے مال کو نازل کیا. گویا یہ بات حدیث کا ٹکڑا ہمارے سامنے پیغام دے رہا ہے, ہم مال اپنی ماں کے کوکھ سے لے سو لے کر نہیں آگئے, ہم مال اپنی محنتوں سے نہیں کماتے, یہ وہ مال انسان جو کما رہا ہے بھاگ دوڑ کر رہا ہے. انا انزلنا المال, وہ اللہ نے نازل کیا ہے, سونے کی شکل میں زمین میں گڑا ہوا ہے, لوہے کی شکل میں زمین میں گڑا ہوا ہے, پیٹرول کی شکل میں زمین میں گڑا ہوا ہے, ہیرے کی شکل میں کوئلے کی کھانوں میں گڑا ہوا ہے, سمندر میں موتیوں کی شکل میں گڑا ہوا ہے. آج انسانوں کا جو مال ہے, جو کرنسی ہے, وہ صرف سونے کے بیس پر ہوتی ہے, اور سارا سونا زمین کی چھاتی میں اللہ نے دفن کر کر رکھ دیا. انا انزلنا المال, ہم نے مال کو نازل کیا ہے. مقصد عظیم دیکھیے آپ, وسعت دیکھیے اسلام کی, اسلام کی حکمت دیکھیے, انسان کو مال کے ذریعے کدھر اللہ جوڑنا چاہتا ہے. اللہ نے کہا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں بے شک اللہ نے فرما انا انزلنا المال لإقام الصلاة, بے شک ہم نے انسانوں کے لیے مال کو نازل کیا ہے تاکہ وہ زمین پر نماز کو قائم کرے. نماز کا تعلق مال سے, ہمارا تصور یہ ہے کہ مال کا تعلق خرچ کرنے سے, زکات سے, صدقات سے, خیرات سے, خرچ کرنے سے گھر والوں پر, کھانے پینے میں. لیکن اللہ کے دین کی وسعت, اللہ کی حکمت, اللہ کا منشا یہ ہے. اللہ کہتا ہے ہم نے مال نازل کیا ہے تم پر تاکہ اقام الصلاۃ, زمین پر نماز کو قائم کرنا. تمہاری کوشش جو چل رہی ہے, آج دنیا جو کام کرتی ہے 8 گھنٹے کا کام کرتی ہے, 8 گھنٹے میں 1 گھنٹہ لنچ نکال دیجئے, بمشکل سے 7 گھنٹے, اس میں بھی چوری کے 2 گھنٹے سوشل میڈیا پر, بمشکل سے 6 گھنٹے کا کام, 5 گھنٹے کا کام, لوگوں کی زندگیاں چل رہی ہیں. اللہ نے اتنے آرام سے جو تمہیں مال فراہم کر دیا ہے, حیدرآباد کی وہ سرزمین, عرب کے ممالک قطر جیسے, سعودی عرب جیسے, جہاں کے مال میں برکت رکھ دی گئی, جہاں کے کرنسی کی ویلیو دنیا کا ڈالر بھی مقابلہ نہیں کر سکتا, ایک ایک درہم کی ویلیو موجودہ زمانے کے دن ہندوستان کے 150-180 روپے کی ویلیو ہے. اللہ نے تمہیں اتنی آسانی سے 6-7 گھنٹے کے کام میں بیوی بچے کاروبار گھر بار نسل و دل نسل چلنے کی برکت دے دی ہے. مقصد کیا ہے اللہ کا؟ تاکہ تم اللہ کے لیے عبادت کو قائم کرو. یہ مال کی وجہ سے اللہ کی عبادت سے غافل مت ہو جاؤ, یہ مال کی وجہ سے اللہ کے صلاح سے غافل مت ہو جاؤ. ناظرین اکرام, مسلم معاشرے میں بالخصوص وہ مساجد جو بازاروں کے اندر ہوتی ہیں, ایک دن بازار کر آپ دیکھیے, جہاں پر بازار کے اطراف میں آپ دیکھیں گے مسجدوں کے اطراف میں ترکاری کی دکان بھی ہے, گوشت کی دکان بھی ہے, کپڑے کی دکان بھی ہے, پلاسٹک لوہے کے سامان کی دکان بھی ہے, لیکن مسلمانوں کا نظریہ اس حدیث سے جھلک کر آتا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا مال کو دینے کا مقصد یہ ہے صلاح قائم کرو. آج مال کمانے کے لیے آدمی ٹھیلا بنڈی ترکاری فروٹ پھل پھلائی بیچتا ہے, مال کمانے کے لیے, مال صدقہ کرنے کے لیے محنتیں چل رہی ہیں, لیکن
لیکن ان مساجد کا دورہ کر کے دیکھیے جن کے اطراف میں بازار ہوتا ہے، کئی دکانوں والوں کی سنت یہ بن چکی ہے، مسجد میں آتے ہیں مگر صرف پیشاب کرنے کے لیے آتے ہیں، جماعت چلے گی ایسے لوگ آئیں گے پیشاب کریں گے، طہارت لیں گے، وضو بھی نہیں، ہاتھ دھو کے مسجد کے باہر چلے جائیں گے۔ اللہ نے مال دیا تھا، ارے جس مال کمانے کے لیے مسجد کی ملگی میں دکان لگا کر بیٹھا ہے، جس مال کمانے کے لیے، اولاد کی پرورش کے لیے، بیوی بچوں کو کھلانے کے لیے، بیوی بچوں تیرے کپڑوں کے لیے، جس مال کے لیے جستجو کر رہا ہے، ارے اس کے بازو تیری عبادت کی جگہ رکھی اللہ نے، وہاں سے پیشاب کر کرا کر چلا جاتا ہے۔ افسوس، آفس میں کام کرتا آدمی کس وجہ سے؟ پیسہ کمانے کے لیے، نوکری کرے گا تنخواہ ملے گی، لیکن نماز نہیں، آفس میں پرمیشن نہیں ہے، یہ بڑی کارپوریٹ کمپنی ہے صاحب، یہاں داڑھی چھوڑنے کی اجازت نہیں ہے۔ ارے اللہ جہاں تیرا رزق رکا ہے، ارے وہ ایسی جگہ ہے تو تجھ کو تیرے رب کی عبادت سے دور کر رہی ہے، تو توف ہے ایسی نوکری پر تیرے، لعنت ہے ایسی لوگوں پر جو تجھے اللہ کی عبادت سے روکتے ہیں۔ مال کا بنیادی مقصد، اللہ نے یہ کہا تھا کہ تم اللہ کی عبادتوں کو قائم رکھو۔ مال کا بنیادی مقصد یہ ہے کہ عبادت کا معنی صرف یہاں پر صلاح نہیں لیا جائے گا۔ علامہ شیخ عثیمین رحمہ اللہ کہتے ہیں جہاں نماز میں ہم اللہ سے روزانہ تقریباً 15 سے 17 مرتبہ التجا کرتے ہیں، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اے رب ہم تیری عبادت کرتے ہیں، تجھی سے مدد مانگتے ہیں۔ مال جو اللہ نے دیا صلاح قائم کرنے کے لیے، صلاح عبادت ہے، عبادت میں صرف صلاح نہیں، عبادت کے دو معنی علامہ شیخ عثیمین رحمہ نے بتا ہے۔ اول معنی یہ، عبادت ہر اس عمل کو کہا جاتا ہے جس کام کے کرنے کا اللہ نے حکم دیا، یہ بھی عبادت ہے۔ دوسرے قسم کی عبادت یہ ہے جن کاموں سے بچنے کا حکم اللہ نے دیا، یہ بھی عبادت ہے۔ گویا حلال کی طرف جانا، حرام سے بچنا، یہ بھی مال عطا کرنے کا مقصد ہے۔ مال عطا کر رہا اللہ عز و جل ہم کو، اس کا مقصد یہ ہے ہماری زندگیوں میں دین کا لحاظ رکھ کے ہم زندگی گزارے، ہمارے گھر والوں کو ہم دین کی تعلیم دیتے رہیں، ہماری بستی، ہمارے معاشرے کو ہم دین کی تعلیم دیتے رہیں۔ مال کا بنیادی مقصد یہ، صلاح قائم کی جائے اور اللہ کے دین کو زندگیوں میں نافذ کیا جائے۔ عزیزان ملت، اس حدیث کو اچھے انداز میں سمجھنے کے لیے قرآن مجید کی وہ سورت اپنے چھوٹے بچے سے سن لیا کریے جہاں اللہ عز و جل ارشاد فرمایا سورۃ القریش میں، بسم اللہ الرحمن الرحیم، لإلاف قریش إلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف۔ قریش کے مانوس ہونے کی وجہ سے، قریش وہ قبیلہ جس سے نکلے ہاشم، ہاشم سے عبد المطلب، عبد المطلب سے عبداللہ، عبداللہ سے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اس قبیلے سے خطاب کیا جا رہا ہے، اے قریش کے لوگوں تم کو مانوس کر دیا گیا ہے، ارے سردی کے دنوں میں نکل جاتے ہو ایک ملک شام کی طرف، گرمی کے دنوں میں نکل جاتے ہو یمن کی طرف، تمہیں آزاد ویزا عطا کر دیا گیا ہے، کیوں جاتے ہو تم؟ مال کمانے کے لیے جاتے ہو، تم کعبۃ اللہ کی خدمت کے لیے تمہیں رکھا گیا ہے، خادم الحرمین تمہیں بنایا گیا تھا، اللہ کے گھر کی عزت کرتے تھے، اللہ کے گھر کی خدمت کرتے تھے، اللہ کے گھر کو آنے والے حاجیوں کی خدمت کرتے تھے، اب دیکھو دنیا میں کیسی عزت مل چکی ہے۔ مال کمانے کے لیے کوئی ملک تمہیں نہیں روکتا، ڈاکو تمہارے مال کو نہیں لوٹتے، اس وجہ سے کہ تم کعبۃ اللہ کی خدمت کرنے والے ہو۔ لیکن اب اللہ کا مطالبہ کیا ہے؟ ایلافہم رحلۃ الشتاء والصیف، ارے گرمی اور سردی میں آسانی سے سفر کرتے ہو مال کمانے میں، اب کیا کرنا ہے؟ فلیعبدوا، ارے جس گھر کی خدمت کرتے ہو، فلیعبدوا رب ھذا البیت، اب اللہ مطالبہ کرتا ہے تم کو مال دے کر، تم کو آسانی دے کر، تم کو فراوانی دے کر، تم کو آزاد ویزا دے کر، تم کو مال میں برکت دے کر، فلیعبدوا رب ھذا البیت، اس گھر کے رب کی عبادت کرو مال ملنے پر، خوشیاں ملنے پر، نعمتیں ملنے پر۔ ارے کون ہے وہ رب؟ الذی، وہ رب ہے جو، الذی اطعمہم من جو
وَآمَنَهُمْ مِنْ خَوْفِ، ارے وہ رب کی عبادت تمہیں کرنا ہے، جب تم بھوکے تھے تو بھوک کے وقت میں تمہیں کھانا کھلا دیا، نوکری تمہارے پاس نہیں تھی، تم دوستوں کے در پہ قرضوں کے لیے پھرتے تھے، تم کوئی چھپ چھپا کر قرضے داروں سے پھرتے تھے، الَّذِي أَطْعَمَهُمْ مِنْ جُوعٍ، ارے آج تمہارے گھروں میں برکت رحمت آ گئی، تم اللہ کی عبادت بھول گئے، عبادت تو دور، تم کو مسجد کا رستہ پتا نہیں ہے، لوگ باہر سے آ کر پوچھتے ہیں یہاں ایک مسجد تھی نا کہاں چلے گئی، نظر نہیں آتی، ارے تیرے دل میں اگر اللہ کی محبت ہوتی تجھے اذان کی آواز کے ذریعے تو نکل جاتا تھا، الذی اطعمہم من جوع وآمنہم من خوف، ارے تمہاری زندگیوں میں خوف تھا اللہ نے امن میں تبدیل کر دیا، تم قافلے لے کر ہزاروں دیناروں کے جاتے ہو، اے قریش کی جماعت کوئی لوٹتا نہیں تمہارے مال کو، ارے امن اللہ نے تمہیں عطا کر دیا ہے، اب اس امن کے بدلے، اس مال کے بدلے، اس رزق کے بدلے جو اللہ نے تمہیں دیا ہے کیا کرنا ہے تمہیں، فَلْيَعْبُدُوا رَبَّ هَذَا الْبَيْتِ، اس گھر کے رب کی عبادت کرو جس گھر کی تم خدمت کے لیے چن لیے گئے ہو، مال عطا کرنے کا مقصد عدیل میں صرف خرچ کرنا نہیں ہے، صرف جمع کرنا نہیں ہے، صرف زکات نہیں ہے، صرف صدقہ نہیں ہے، اللہ کے دین پر قائم رہنا، اس نعمت کی قدر کر کے، اس نعمت کا احساس کر کے، یہ مال، یہ کمائی، یہ دکان، یہ تمام وہ چیزیں جو ہمیں اللہ کی عبادت سے روکتی ہیں، جائزہ لے لیجئے، یہ مال خطرے کا ہے آپ کے لیے، یہ مال برکت کا نہیں ہو سکتا آپ کے لیے، جو آپ کو آپ کے رب کی ذات پہچاننے سے دور کر کے، آپ کو آپ کی رب کی عبادت سے دور کر دے، فیشن ہے، پیسے والے لوگ، بہت پیسہ جن کے پاس ہے روزہ نہیں رہتے، کیا چیز کی کمی ہے، اٹھتے بیٹھتے ڈرائی فروٹ روز کھا سکتے ہیں جیبوں میں بھر کر، مگر روزہ رہنے کی توفیق نہیں، کیوں، فیشن، بڑے بڑے ہوٹلوں میں اٹھنا بیٹھنا جانا رہتا بھائی، بڑے بڑے جو سو غیر مسلم ملنا رہتا، چائے آفر کرے ہم بول رہے ہم نہیں پیتے، تو اخلاق کے خلاف بات دکھتی، اللہ ناراض ہوتا ہے تو نو جائے، ارے یہ تیرا مال ہے جو تجھے اللہ کی عبادت سے دور کر دیا، کتنے پیسے والے لوگ ہیں جس بلڈنگ پر، جس زمین پر انگلی اٹھا دے آپ کے گھر میں کل کے دن آ سکتی، لیکن دین کہیں پیسے والے جن کو قرآن پڑھنے کی آج تک تعلیم نہیں ہو سکتی، مدارس چلاتے ایسے لوگ لاکھوں کروڑوں روپیہ دے کر، لیکن ایک مسجد کے امام کو خود اپنی ذات کے لیے رکھ نہیں سکتے گھر میں، مجھے اللہ کا کلام سکھا دے، اللہ کے کلام سے دور کر دیا ہے مال تم کو، اللہ کے لیے روزہ رکھنے سے دور ہو گئے، نماز پڑھنے سے دور ہو گئے، نماز میں پڑھنے کے عام اذکار یاد نہیں ہے لوگوں کو، غریب اپنی مجبوری کا نام دے کے نہیں بھائی، بیوی بچوں کو بہت کمانا ہے، نہیں ہو سکتا میں آٹو نہیں رہ سکتا، میں رکشہ نہیں رہ سکتا، میں بنڈی نہیں رہ سکتا، تیرے امیر مال مست، تیرے غریب حال مست، غریب اپنے حال میں مست ہو گیا، امیر اپنے مال میں مست ہو گیا، اللہ کی عبادت سے غافل اگر تمہارا مال تمہیں کر رہا ہے، یہ بربادی لانے والا ہے، کیا کہا اللہ نے، قرآن مجید سورہ بقرہ نمبر 155، وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْأَمْوَالِ، ارے مال سے آزمایا جائے گا تم کو، مال کمانے کے لیے نماز سے بھاگو گے، روزے سے بھاگو گے، کیا دیکھا جائے گا تم کو، عزیز دوستو پہلا مقصد 10 روپے جیب میں اگر آج ہیں، ضروریات زندگی کے ساتھ ساتھ اللہ کی عبادت کی طرف آگے بڑھی ہے، اللہ تیرا شکر ہے، اس کی شکر گزاری بھی عبادت ہے، سر جھکا کر سجدہ رکوع کرنا بھی عبادت ہے، عبادت کے لیے آگے بڑھی، غافل مت ہو جائیے، دوسرا مقصد دوسری حدیث قدسی میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیان کیا، یہ تو حق اللہ کا ہو گیا عبادت، دوسرا مال دینے کا مقصد اللہ نے کہا انا انزلنا المال لاقام الصلاه وايتاء الزكاه، اللہ کہتا ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تمہیں مال دینے کا دوسرا مقصد یہ ہے کہ تم مال کی زکات ادا کرو، مال کی زکات ادا کرو، زکات کا پہلا کنڈیشن یہ عزیز دوستو دل کی خوشی سے مال کی زکات ادا کرنا، لاکھوں کروڑوں روپیہ لوگوں کے پاس ہے لیکن عین جب رمضان آتا ہے تو رمضان میں زکات بنانے کا سسٹم بن گیا، لازم نہیں ہے، سال ہو گیا آپ زکات نکالتے ہیں، رمضان میں اجر و ثواب بڑا حاصل کرنے کے لوگ نکالتے، لوگوں کا ایک تصور یہ نکل گیا، علماء اکرام کو غلط انداز میں بات پیش کر کے بتا دیے، مل صاحب استعمال نہیں کر رہے سو مال پہ زکات ہے، استعمال کر رہے ہیں سو مال پہ زکات نہیں ہے نا، لہذا 20 تولے سونا ہے استعمال اس نے کرتے ہیں، چولہے میں ہار پن لے کے جا کے پکاتے سالن، تم دعوت
ہاتھ میں پہن کے جانے کا ہار ہے، لیے دعوت کے مقصد سے، لیے پوزا مارنے کے واسطے، یہ ہار پھر استعمال والا کیسا نہیں ہو گیا؟ ارے کتنی، 1,00,000 روپے میں صاحب 2,500 روپے زکات ہے، کیا وسعت، کیا آسانی ہے دین کی؟ 4,00,000 روپے تو 10,000 روپے زکات ہے آپ کے لیے، 8,00,000 روپے تو 20,000 روپے زکات ہے آپ کے لیے، اس کے لیے اتنی کنجوسی؟ 1,00,000 روپے تو زکات نہیں ہے لیکن مقدار سونے کی رکھنا پڑتا آپ کو، دل کی خوشی کے ساتھ زکات دی جائے، اور یہ زکات میں اللہ کا حق بھی تم ادا کر رہے ہو فی سبیل اللہ ادا کر کے، یہ زکات میں حق العباد بھی تم ادا کر رہے ہو، بندوں کا حق اللہ کے کہے ہوئے قانون 8 کیٹیگریز میں اپنے مال کو بانٹ کے، زکات اور عام صدقات دینا یہ بھی مال کا مقصد ہے۔ لیکن دوستو کیسے؟ آج مسلم معاشرے میں جو زکات کا سسٹم ہے، کسی کے گھر میں اگر 50,000 روپے زکات ملتی، 5,000 ایک کو 10 لوگوں میں بانٹ دیتے، انہیں ورنہ تھوڑے اور دیجئے، انہیں اگلے سال دیکھیں گے جائیے، مطلب آپ یہ چاہ رہے ہیں اگلے سال بھی بھیک مانگتے ہوئے آ میرے پاس؟ زکات کا یہ مقصد نہیں ہے، زکات کا مقصد یہ ہے کہ ایک ایک فیملی، ایک ایک انفرادی طور پر گھروں کو کھڑا کر دینا آپ، تاکہ وہ آئندہ سال زکات کے لیے ہاتھ نہ پھیلانا، بیت المال میں مال جمع ہو جانا آپ کے، انڈیویجول لیول پر زکات آپ دے رہے ہیں دیجئے، لیکن اجتماعیت کے طور پر زکات دینا یہ افضل طریقہ ہے۔ یہاں پر ماد عمری آ کے آپ کو زکات کے اوپر اہم ورکشاپ لیے تھے، میں گزارش کروں گا مسجد کمیٹی سے کہ آپ اپنی زکات لا کے مسجد کے حوالے کر دیجئے، اور مسجد والے اپنے پلانز کے مطابق لوگوں کے ڈیولپمنٹ کرنے کے لیے، آٹو دلانے کے لیے، فلاں دلانے کے لیے، انشاءاللہ جو سو آپ کی زکات کے مال کو تقسیم کریں گے، مگر زکات مسجد کو نہیں دی جا سکتی، مسجد کمیٹی کو ذمہ داری کے طور پہ دی جا سکتی۔ انہی کاموں میں سے ایک کام کا آغاز الحمدللہ آج سے 10 یا 2 ہفتے پہلے مسجد عباد الرحمان وجود میں آیا، لیڈیز کے لیے ٹیلرنگ مشین سینٹر۔ یہی عام صدقات کو جمع کر کے کوئی صاحب خیر آئے، ٹیلرنگ مشین رکھ دی تاکہ فیملیز کے فیملیز کھڑے ہو جائیں اپنے قدموں کے اوپر، یہ عورتوں کو بھیک مانگنے کی ضرورت نہ پڑے۔ یہاں پر اعلان کے لیے آئی ہے چٹھی کہ یہاں پر روزانہ صبح 9 بجے سے 1 بجے تک اور 1 بجے سے 4:30 بجے تک 2 سیشنز یہاں پر چل رہے ہیں، جس میں ان عورتوں کو الحمدللہ دینی تعلیم بھی دی جائے گی، اس کے ساتھ ساتھ روزگار کے ذرائع بھی ان کو فراہم کیے جائیں گے، 1,000 روپے کما سکتی عورتیں۔ یہ ہے زکات کا مقصد، یہ ہے ڈونیشنز کا مقصد، یوں نہیں کہ آپ کسی کو دے دیا اور یہ بولے اگلے سال آؤ۔ ماد بن جبل رضی اللہ عنہ یمن کے گورنر بنائے گئے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات میں، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنا ہاتھ پکڑ کر معاذ بن جبل کا اس کے اونٹ کی طرف لے جاتے ہیں، امامہ ایک دن کس کر باندھتے ہیں حضرت معاذ بن جبل، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا معاذ امامہ بننے کا طریقہ یہ نہیں ہے، آپ نے اپنے ہاتھ مبارک سے جس کے سر پر امامہ بنا وہ معاذ بن جبل ہے رضی اللہ عنہ، سواری پر بٹھایا، دل غم لبریز ہے، اللہ کے نبی وسلم کی جدائی، آپ کی زندگی کا آخری مثال، اور آپ وسلم اونٹ پر بٹھاتے ہیں، الوداع کہتے ہیں، معاذ یمن کی طرف جاؤ، نماز کو قائم کرو مال کے ذریعے، اللہ کے دین کو قائم کرو اس مال کے ذریعے، اور معاذ مجھے لگتا ہے یہ تیری اور میری زندگی کی آخری ملاقات ہے، بس آنکھوں سے آنسو روا تھے۔ معاذ بن جبل اللہ کے نبی وسلم کا دیدار کرتے ہوئے مال کی اہمیت کو سمجھ کر پلٹتا گیا یمن کی طرف، اللہ کے نبی وسلم نے کہا معاذ مجھے امید ہے تو ضرور کی زیارت کرنے والا ہے، بس دیکھتے جائیے، جہاں تک لوگ کعبۃ اللہ پر نظر پڑتی ہے دیکھتے جاتے ہیں، یہ وہ معاملہ ہے معاذ بن جبل، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر آخری دیدار، نظروں کو پلٹا کے جو چلے تو دوبارہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نہیں دیکھا۔ جب پہنچے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات اگلے سال بھی، 1, 2, 3 سال گورنرشپ کرے یمن میں، وہاں کی زکات وہاں کے لوگوں میں بانٹتے تھے، ڈیولپمنٹ کرتے تھے، اٹھاتے تھے قدموں پر، قوم کو اٹھا دے گئے۔ 4th سال آیا، تقریباً زکات یمن میں بانٹے، تھوڑا حصہ مدینے کو بھیج دی۔ 5th سال آیا، دور اندیشی MBA کرنے والے لوگ، ماسٹرز ان بزنس مینجمنٹ ایڈمنسٹریشن، یہ طریقہ کار ہونا چاہیے قوموں کو ڈیولپ کرنے کا، سوشل ایکٹیویٹیز کرنے والے، یہ طریقہ ہونا چاہیے قوموں کو ڈیولپ کرنے کا۔ 5th سال آیا، معاذ بن جبل رضی اللہ عنہ نے یمن میں جتنی زکات کلیکٹ ہوئی پورا عمر بن خطاب کو بھیج دیا، عمر بن خطاب کو جو مدینے میں خلیفہ تھے 5th سال، زکات آئی،
بولے یہ مال کا حق یہ ہے کہ یمن کے لوگوں میں خرچہ کیا جائے. پیغام بھیجا گیا معاذ بن جبل کو، کیا وجہ آخر تم یہ مال یہاں بھیج دیے؟ کہا جواب دیتے ہوئے تحریر میں امیر المومنین، آج 5 سال میں مال کی اہمیت ایسی بتائی گئی، ایسا مال کو استعمال کیا، آج میری خلاف گورنرشپ کے 5ویں سال میں پورے یمن میں ایک بھی زکات لینے والا موجود نہیں ہے. یہ ہے ڈیولپمنٹ، قوم کا ڈیولپمنٹ، بستیوں کا ڈیولپمنٹ، خاندانوں کا ڈیولپمنٹ، پریوار کا ڈیولپمنٹ، فیملی کا ڈیولپمنٹ، لوگوں کا ڈیولپمنٹ کرنا، یہ زکات کا دوسرا، مال کا دوسرا مقصد ہے. زکات کے ذریعے، صدقات کے ذریعے الگ الگ شعبے ہیں. صرف زکات اگر آپ ایک جگہ جمع کر کے ڈال دیے یا عباد الرحمان میں، ہم مدرسوں کو بھی دیتے، کہیں بھی دیتے، آپ کی زکات کو ایسا کوشش کریں گے قوم کی قوم ڈیولپ ہو جائے. کم سے کم مسجد میں آنے والے وہ غربا، ان کا تو ڈیولپمنٹ ہو جائے. 10 فیملی ہر سال اگر ڈیولپ ہوتے تو تصور کر کے دیکھیے. تیسرا مقصد مال کا اسی حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کیا ہے؟ اگر انسان کو، اللہ نے کہا اور اللہ فطرت کو اچھی طرح جانتا ہے، حدیث جاری ہو پہلی مسند احمد، اگر انسان کو ایک وادی مال مل جائے، وادی ادھر ایک پہاڑ ادھر ایک پہاڑ، بیچ میں جو راستہ رہتا اس میں مال بھرے ہوا، یہ وادی ہے شمشاباد ایئرپورٹ بارکس کی طرف سے گھسی ایک وادی ملتی آپ، اگر انسان کو ایک وادی مال مل جائے، انسان تمنا کرے گا کہ دوسری وادی بھی مل جائے، کوشش پہ کوشش چلتی رہے گی. کہا اللہ نے خود، اگر دوسری وادی مل جائے اس کی تمنا رہے گی کہ تیسری وادی مل جائے، کوشش پہ کوشش، حلال کی حرام کی کدھر سے کی کیا کی، بھرتے جاؤ بھرتے جاؤ، اگر تیسری وادی مل جائے تو اس کی تمنا رہے گی کہ چوتھی وادی مل جائے. اللہ کہتا ہے اب انسان کی یہ جو تڑپ ہے، انسان کی یہ جو ہوس ہے، انسان کی یہ جو بے چینی ہے، ارے انسان کی مال کی بے چینی تو قبر کی مٹی ہی سے ختم ہونے والی ہے. جب منہ پہ مٹی گرے گی لاش پہ، تب جا کے اس میت کا جب جنازہ نکلے، تب جا کے اس کی خواہشوں کا جنازہ نکلے گا. کہا اللہ نے تیسرا مال کا مقصد حدیث کے اس حصے سے ظاہر و ادیان ملت، مال کی لالچ نہیں رہنا. کمائیے حلال، خرچ کرنے پہ، لگانے پہ، ہر حلال کام پہ رکھیے، لیکن صرف جمع، ہڑپ لینا، غبن کر لینا، دھوکہ دے دینا، رشوت کے ذریعے قرضے لے کے بھاگ جانا، ایک کے بعد ایک جو نئے نئے طریقے آ گئے امت کے اندر پیسے کمانے کے، یہ طریقے خطرناک ہیں. مال کیسا کما رہا آج آدمی؟ بڑی شادی ہو رہی، بڑا ولیمہ ہو رہا، ہزاروں آدمی کھا رہے، کیا کلر کلر ڈشا بھائی، کلر کا نام بولنے تک نہیں آتا اس کو، ایسے کلر کلر کا ڈشا کہاں سے آیا؟ کریڈٹ کارڈ ملا تھا ان کو 1 لاکھ روپے کا، دوست کا چٹھی کا کاروبار ہے، ہر راج کی چٹھی چوٹی اٹھا لیے، مٹی کا پیسہ، اما کو کیا کر رہا ہے سونا پہن کے، اما کا سونا لے جا کے رہن سہن سونا لا لیے، ولی میں کھاؤ، ماں کے سونے کا حرام کا مال کھاؤ، یہ ہو گیا مال. جمع کرتے جاؤ، جمع کرتے جاؤ، خرچ کرنے کا نہیں. لالچ مت رکھیے، کوشش رکھیے، کروڑوں اربوں کمائیے آپ، روک نہیں ہے اسلام میں، مگر اس کی لالچ کی اگر ہوا بھی لگ گئی سمجھو آپ، انسان باولا ہو جا سکتا. وہ باولے پن سے عمر بن خطاب کیسا بچے سوچیا، امیر بیٹی حفصہ رضی اللہ عنہ جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجیت میں تھی آئی، 3 صحابہ کرام بھیجے، جاؤ امیر کے پاس یہ کہو زمانے کی مہنگائی اور تنخواہ کتنی لے رہے ہیں بیت المال سے، اتنی کیسا چل رہا ہے ان کا گھر بار. وہ عمر بن خطاب جو اپنا مال لگا دیے تبوک کے موقع پہ، آدھا لٹا دیے اللہ کی راہ میں جب ضرورت پڑی، لیکن جب اقتدار پر آئے ضرورتوں کا خیال رکھتے تھے، باقی عوام کے لیے، گھر والوں کے لیے، خیر کے لیے، صدقات کے لیے، مگر اپنی جان پہ ظلم نہیں کر کے. کہا امیر المومنین 3 لوگوں نے مجھے بھیجا ابا جان یہ پوچھنے کے لیے، تنخواہ کب بڑھائیں گے آپ آخر، آپ کی زمانے کی مہنگائی کے حساب سے کیسا ہوگا. کہا حفصہ 3 کا نام بتاؤ. کہا یہ وعدہ ہے کہ نام بتانے والے نہیں ہوں، میں قسم کھا کے آئی، اگر نام نہیں بتاؤ گی تو ان 3 کو 3 سوالوں کا جواب دے دے جو مجھ سے سوال کرنے والا ہوں.
کہا ابا جان کہ یہ کیا سوال ہے؟ کہا افسا یہ بتا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ انہیں جو زندگی گزاری سب سے بہتر بستر تجھے کیا مل گیا، سب سے بہتر کھانا تجھے کیا مل گیا، سب سے اچھا لباس میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس کیا تھا؟ فرمایا افسا نے امیر المومنین سب سے بہتر لباس اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جو میں نے دیکھا وہ دو رنگے ہوئے کرتے تھے جو آپ خطبے دیتے وقت پہنتے تھے، اور وفود جو باہر سے لوگ ملنے آتے ان کے سامنے پہن کر جاتے. کہا سب سے اچھا بستر تجھے کیا ملا؟ کہا امیر المومنین ہمارے پاس ایک رضائی تھی، گرمی کے دنوں میں دوہری کر کے اس پہ لیٹ کے ہم سو جاتے، سردی کے دنوں میں ایک کھیری پر لیٹ جاتے، دوسری کھیری ہمارے بدن پر اوڑھ لیتے. کہا سب سے بہتر کھانا تجھے کیا ملا؟ امیر المومنین روٹی ہوتی تھی اور گھی جب آتا تم روٹی پہ گھی مل لیا کرتے، جس سے روٹی نرم بھی ہو جاتی اور میٹھی بھی ہو جاتی. محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر میں اس سے اچھا کھانا مجھے نہیں ملا. جب امیر المومنین نے سنا، مال والے تھے، پیسے والے تھے، اقتدار والے تھے، لیکن اس وقت امت کی خلافت کی ڈور آپ کے ہاتھ میں تھی، ایک اسوہ پیش کرنا تھا. کہا افسہ کہہ دے میرے یار محمد صلی اللہ علیہ وسلم، ان کے یار ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ، انہوں نے جیسی سادگی سے زندگی گزاری اللہ کی قسم ہے عمر ان دونوں سے آگے بڑھنا نہیں چاہتا، اتنی تنخواہ عمر کے لیے کافی ہے. ضرورت میں اور خواہش میں فرق کرنے کی تمیز رکھی امت میں. آج ضرورت اور خواہش کی تمیز مر گئی، اپنی ہر خواہش کو ضرورت بنا دیے. شادی خانے میں بڑے شادی کرنا ہے خواہش ہے، مگر یہ کہا جا رہا مجبوری ہے شادی کرنا ہے، مجبوری ہے رخ چھپانا ہے. اپنی تمام مجبوریوں کو، اپنی جو سو خواہشات کو مجبوریوں کا نام دے دی امت آج. عزیز دوستوں، چوتھا مقصد، وقت کم ہے، شاید چوتھی بات پہ ہم بات ختم کریں. چوتھا مقصد، دوسری حدیث اسی کے بعد کی حدیث قدسی میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا. ابو امامہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ اللہ عز و جل نے ارشاد فرمایا مال کا چوتھا حق یہ ہے کہ اگر میرا بندہ جو میں نے اسے مال دیا ہے اور اس کی ضرورت سے زیادہ اس کے پاس ہے تو اسے چاہیے کہ ضرورت سے زیادہ مال اللہ کی راہ میں خرچ کرے گا تو یہ اس کے لیے خیر ہوگا. پھر پانچواں مقصد فرمایا، لیکن ضرورت سے زیادہ مال اگر اللہ کی راہ میں خرچ نہیں کر کے روک کے رکھ لے گا، یہ روکنے والا ضرورت سے زیادہ مال اس کے لیے بربادی کا سبب بن جائے گا. پانچواں اور چوتھا اور پانچواں مقصد مال کا یہ ہے، جو مال ضرورت سے زیادہ ہے اس کو اللہ کی راہ میں خرچ کرنا. آپ کے مہینے کے اخراجات 20,000 ہے، آپ کے پاس 25,000-30,000 روپے ہیں، روک لیجئے مال، آپ خرچہ نہیں کریں، آپ کے اوپر حرج کی بات نہیں ہے. اس لیے کہ تیسرا مقصد حدیث میں بیان یہ کیا، لیکن اگر اللہ نے تمہیں مال نہ زیادہ دیا ہے، مال نہ تمہیں کم دیا ہے، اور اگر تم خرچ نہیں کر کے ذاتی زندگی چلانا چاہتے ہو تو یاد رکھو تمہیں کوئی ملامت نہیں، گناہ ہونے والا نہیں. لیکن ضرورت سے زیادہ مال کو روک کے رکھے، نہیں نہیں، ایسے رہیں گے لوگ، آپ دہی کھانا کھاری بوندی کھا لیتے ہو نا، دکھے نہیں آئیں گے. مگر خرچ جب مرتے لوگ تب پتا چلتا، یہ مال اگر صحیح راہ میں خرچ کرتا تو زندگی میں جو آخرت کما لے سکتا تھا. ضرورت سے زیادہ جو مال اللہ نے دیا ہے اگر اس کو خرچ نہیں کرتے، اللہ نے کہا یہ بربادی بن جائے گی تمہارے لیے. میں بقیدہ تو یہ نہیں بتاتا کہ دواخانے کے چکر کاٹنا پڑے گا، فلاں کاٹنا پڑے گا، ڈرانے کی بات نہیں ہے، عقیدہ غلط ہم نہیں کر سکتے، لیکن جب تم خرچ نہیں کرو گے تو اگر ایسے راہ سے اللہ خرچ کر لے تو وہ زائد مال کو اللہ کی راہ میں خرچ کر کر شاید آنے والی آزمائش اور مصیبتوں کو ہٹا دو. صدقات مصیبتوں کو دور کرتے ہیں، اور صدقات یاد رکھو مال میں برکت ہی لاتے ہیں، اضافہ ہی لاتے ہیں. لیکن خرچ کہاں سے کیا جائے؟ سورہ بقرہ سورۃ مرد آیت نمبر 215، خرچ کرنا کہاں سے آخر؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس چند صحابہ کرام ہیں اور پوچھتے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مال خرچ کرنے کا حکم تو ہے، کہاں خرچ کرنا، زائد مال ہے ہمارے پاس،
کہاں خرچ کریں؟ اللہ عز و جل کہتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم، یسألونک ماذا ينفقون قل ما انفقتم من خیر فللوالدین والاقربین والیتاما والمساکین وابن السبیل وما تفعلوا من خیر فإن اللہ بی علیم. اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، یہ آپ سے پوچھتے ہیں ہم مال خرچ کریں تو کہاں خرچ کریں؟ سن لو، حقیقی جورو کے غلام، بیوی ضرورت سے زیادہ، تصور سے زیادہ جب خوبصورت مل گئی، تصور سے زیادہ جس کی مسکراہٹ پہ تم فدا ہو گئے، اماں بابا کا کمرہ الگ، وہ لوگ جان لے. کہا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو، اللہ نے قرآن میں آیت نازل کر کے یہ پوچھ رہے ہیں کہ مال خرچ کریں کیا خرچ کریں، کہہ دو جو مال تم خرچ کرنا چاہو، ولیل والدین سب سے پہلا حق تیرے ماں باپ کا ہے، سب سے پہلے تیری تڑپ، تیری جستجو، تیری محبت تیری ماں کے لیے ہونی چاہیے، تیری باپ کے لیے ہونی چاہیے، ساس سسر کے لیے نہیں، سمدی کے لیے نہیں، تیرے ماں باپ کے لیے ہونی چاہیے. جو جو فلیٹوں کی زندگی والے ہیں، ہر کوئی نہیں ہے، ان سے پوچھئے ماں اور باپ سے ٹیلی فون پہ بھی بات کر کے تو کتنے دن ہو گئے. ماں سے ناراض ہے ظالم کہیں، ارے اس سے ناراض رہ کے کیا تیری دنیا آخرت بنے گی؟ باپ سے ناراض ہے ظالم کہیں، ارے ان سے ناراض ہو کے کیا تجھے ملے گا؟ ان کے اوپر تیرا سب سے پہلا حق ہے. سالوں سال ہو گیا ماں باپ کی چہرہ نہیں دیکھے، اور افسوس در افسوس کس گھر میں ماں باپ کو رکھا گیا، وہ گھروں پر اللہ ہدایت نازل کرے، ظالم ایسے ہیں کہ ماں کی کھانے کی پرانی پلیٹ آج تک بھی اسی طرح اٹھا کے رکھی جاتی، بڈھی کو کھانا اسی پلیٹ میں دیا جاتا ہے، بڈھے کو کھانا اسی پلیٹ میں دیا جاتا ہے، تمہارے شاندار پلیٹوں میں ہاتھ ڈالنے کی اجازت نہیں ہے، تمہاری کانچ کی پیالیوں میں انہیں پینے کی اجازت نہیں ہے، ان کے پلاسٹک کے پلیٹ، ان کے پلاسٹک کے گلاس آج بھی گھروں میں نہ جانے کتنے موجود ہیں. ارے یہ رویہ ان کے ساتھ، سب سے پہلا حق ان کا ہے، تیری بیوی کا ہے، تیری اولاد کا ہے. بے شک نہ تیری اولاد اور تیری بیوی کا حق مار کے تو والدین کو دے، نہ والدین کا حق مار کے تو تیری بیوی اور اولاد کو دے. والاقربین، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس عبداللہ بن جابر رضی اللہ عنہ بیٹھے ہیں. مسند احمد کی حدیث، ایک دیہاتی آیا، کہتا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم میرے پاس اولاد ہے، میرے پاس مال ہے، لیکن میرا باپ کہتا ہے مجھے اس کا میرا مال دے دوں. اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم میں کیا کروں، کیا دے دوں؟ جملہ سن لیں باپ کی اہمیت. تمہارا مال تم کیا کما لو اس پہ تمہارے باپ کا حق یہ ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تو اور تیرا مال دونوں تیرے باپ کے ہیں. اللہ اکبر. اللہ ما شیخ عثیمین کہتے ہیں باپ مطالبہ کرے اپنی اولاد کو مال دینے کا تو چار کنڈیشن ہوں گے، وہ اولاد کے بیوی بچوں کا حق نہیں مارے گا، وہ اس کا مال لے کے دوسروں کو بانٹے گا نہیں ناانصافی کے ساتھ، وہ اس کے ساتھ ناانصافی نہیں کرے گا، چار کنڈیشن ہے. لیکن حدیث بتانے کا مقصد یہ عزیز دوستو کہ باپ کے قریب ہمارے مال کا کتنا بڑا حق ہے. والاقربین، رشتے دار، چچرے، ممیرے، خلیرے، پھپیرے، بستی والے، منہ کھول کے نہ مانگنے والے، آج کے دور میں بھی ایسی عزیزان ملت توحید پہ جمے ہوئے لوگ، دو ٹائم کا ان کو کھانا مل گیا تو بڑی بات ہے، ہاتھ نہیں پھیلاتے کسی کے سامنے، گڑ گڑاتے نہیں کسی کے سامنے، ان کی مجبوری دیکھو، ان کی اولاد کے آنگ میں کپڑے دیکھو کیسے کپڑے پہ ان کی دعوتوں میں آتے ہیں. ارے ان کو بند مٹھی دو، ان کے گھروں کو کھڑا دو، ان کے کاروباروں کو کھڑا دو، تاکہ آنے والے سالوں میں یہ دوسروں کو زکات دینے والے بن جائیں. مال کا یہ مقصد ہے، زائد مال میں سے خرچ کریں، اور زائد مال میں سے خرچ نہیں کرتے، جمع کرتے. کیا وبال آنے والا ہے اللہ بہتر جانے. وَيْلٌ لِكُلِّ هُمَزَةٍ لُمَزَةٍ الَّذِي جَمَعَ مَالًا وَعَدَدَهُ. ارے ہمزہ ہے ان کے لیے جو مال گن گن کر جمع کر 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 رکھتے ہیں، تم کیا جانو کہ ہمزہ کیا ہے؟ الَّذِي تَتَّلِي وَلَى الْأَفْئِدَةِ. ارے آگ ہے جو گھیر دی جائے گی.
खर्च करिए। और क्लियर बोल रहा हूं, कोई चंदे का ऐलान नहीं है जुमे का बयान करने का मकसद आज। आखिरी मकसद, ज्यादा है खर्च कर, ज्यादा नहीं है, ज्यादा है रोक के मत रख, दरमियान में है तो क्या कर, मत खर्च कर, तेरी जिंदगी देख, जब आएगी सदा तब दे। लेकिन तड़प और मोहब्बत तो होनी चाहिए उनके जैसी जिनका तस्करा सूरे तौबा सुमन 9 की आयत नंबर 92 में कहा गया। आखिरी बात, माल है खर्च करो, नहीं है अभी नहीं, मगर तड़प, अल्लाह तेरी राह में एक दिन लगाऊंगा, अता कर मेरे अल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जंग तबूक, 30,000 का लश्कर मदीने से निकलने को है, सवारी कम है, हथियार कम है। कुछ लोग अल्लाह के नबी सल्लम के पास आए, कहते हैं हमें भी शामिल कर लीजिए। मंजर देखिए कुरान मजीद में, तड़प अल्लाह की राह में सदखा खैरात करने की, रुपया ना भी हो तब भी उनके दिल गलों का जो सो मामला देखिए। अल्लाह की तरफ से उन लोगों पर कोई गुनाह नहीं है जो आपके पास आए कि आप उन्हें जिहाद में शामिल होने के लिए सफर के लिए घोड़ा दे दें या एक ऊंट दे दें, और जब आपने उनसे कहा मेरे पास कोई सवारी नहीं है, ऐ अल्लाह के नबी सलम इन लोगों का हाल तो सुनो, कयामत तक आने वाले लोगों को तो बताओ माल नहीं रहने पर खर्च करने का जज्बा क्या होना चाहिए, जरा सुनाओ इबादुर रहमान के लोगों को। तवल्लौ व आयुनुहुम तफीदु मिनद दमी हजना अल्ला यजिदु मा युनफिकून, जब आपने जवाब दिया कि आज कुछ नहीं है, इनके आंसू से आंसू जारी थे, पलट कर रोते हुए घरों को पलटे ये कहते हुए कि अल्लाह आज हमारे पास तेरी राह में खर्च करने कुछ नहीं है, अगर होता तो हम जरूर निकल जाते, लेकिन अगर कुछ नहीं था जानों का नजराना लेकर अल्लाह की राह में चले गए। जान तो दे सकते अल्लाह की राह में, माल नहीं तो ये कैफियत थी, ये जज्बा था, ये इखलास था, ये तखवा था, ये मोहब्बत थी, ये ईमान था, ये इस्लाम की अंडरस्टैंडिंग थी, ये माल खर्च करने की तमीज और इसका जज्बा था जो सहाबा कराम ने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ समझा। अल्लाह अज़्ज़ वजल दुआ है कि अल्लाह सुबहान व तआला हम तमाम को माल में बरकत भी अता करे, माल में कसरत भी अता करे, और माल खर्च करने की अल्लाह सही हिकमत अता करे। और रब्बना अफ़रिग अलैना सबरा वतवफ़ना मुस्लिमीन, रब्बना ला तुज़िग़ क़ुलूबना बादा इज़ हदैतना व हब लना मिन लदुनका रहमा इन्नका अंतल वहाब, व सल्लम अला नबीना मुहम्मद व अला आलिही व असहाबिही व सल्लम तस्लीमन कसीरा।